سامنے زاکر البیت کمر عباس آپ ناروال کو تاثر رویں گے انہوں نے بعد زاکر البیت مرین بار شمسی آپ مظفرگر انہوں نے بعد وکیر آل محمد بانی ملیس سید علامہ سکرین بار بوسوی آپ جھنگ کو تاثر رویں گے وکیر آل محمد سید علامہ سکرین بار بوسوی صاحب آپ جھنگ کو تاثر رویں گے ملازم صاحب میری گل سن لو میں دوبارہ اعلان کرتا پہ جتنے موٹر سائیکل بیک کر لو سب نو میں اطلاع دے رہا ملازمین اور جتنے انتظامی بیک کر لو موٹر سائیکل اب آپ کے سامنے زاکر البیت کمر عباس ناروار انہوں نے بعد زاکر البیت سید مرید عباس شمسی آپ مظفر گڑھ انہوں نے بعد وکیل آر محمد سید سکرین عباس بھوسوی آپ جنگ کو تاثر رہیں گے